اپنے تمام مومنین مرحومین عزاداران ماتمداران علماء شہداء سب کو یاد کرتے ہوئے اس سب سے بڑے دن ہم پر فرض ہے ہم پر قرض ہے جس نے آزادی کی جیسے بھی خدمت کی ہے ان سب کو یاد کرتے ہوئے تمام کی بلندی درجات کے لیے مل کر بآواز بلند نعرہ سلام علیکم ماشاء اللہ کیا خوبصورت جشن ہو رہا ہے اور پہلی مرتبہ میں 13 رجب کو شہر کراچی سے باہر نکلا ہوں دوستوں کے کہنے پر بھائیوں کے کہنے پر زین بھائی نے کہا بھائیوں نے کہا ساجد شکیل ان لوگوں نے سب نے کہا تو میں آج دیکھتا ہوں کہ 13 رجب لاہور والے کیسے ہیں پیچھے والے واہ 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 نعرہ تو بتا رہا ہے کہ لاہور والے 13 رجب منا رہے ہیں جشن 13 رجب کا نہ پڑھا جاتا ہے نہ سنا جاتا ہے جشن تو منایا جاتا ہے تو آئے میں بھی کوشش کرتا ہوں جیسی بھی ہمت ہے آپ بھی کوشش کرتا ہوں خیر ہو یہ میرے پیچھے والے بھائی ہوں آپ جیتے رہیے ہاتھ اللہ انہیں کسی کا محتاج نہ کرے زندہ باد کے ساتھ دل مولا علی مولا علی مولا علی مولا علی حق کے نعرے ہر علی یا علی ہر علی یا علی ہر علی علی مولا ساجد کہہ رہے ہیں جو کل میں نے کراچی میں گروپ میں 4 مصرے پڑھے وہ پڑھوں اجازت ہے آپ کی میں آرام سے پڑھوں تو ضروری نہیں ہے کہ آپ بھی آرام سے پڑھیں میں تو رات سے ڈیوٹی میں لگا ہوں پھر سفر کر کر آیا ہوں لیکن آپ ماشاء اللہ اسی شہر میں ہیں اگر جو میری طرح باہر سے آیا ہے وہ بھلے نہ ہوں کوئی بات نہیں ہوتی چھٹی ہے چلے میں آغاز کلام کر رہا ہوں ہم آدھے ہیں سارے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت امام نعرہ حیدری خدا کے گھر علی مولا علی مولا
جہاں چراغ نہ تھا آفتاب نے آپ جیت رہی ہے لاہور جیت رہے ہیں جہاں چراغ نہ تھا آفتاب لے آئے خدا کے گھر میں علی انقلاب لے آئے ایک سادہ سا معصومانہ مشورہ جہاں جہاں میری سنا جائے کہ جہاں چراغ نہ تھا آفتاب لے شیر سنے کہ ہمیشہ ہمیشہ دشمن حیدر سے دور دور رہو مطلب اتنا بولوں گا بات کہاں تک جائے گی دیکھو کہ ہمیشہ ہمیشہ دشمن حیدر سے دور دور رہو عجب نہیں کہ وہ کوئی نہیں پڑھا تھا آج پڑھو جتنے گئے ہو